السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. آج ہم لوگ سیدنا جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ علی وقار میں پہنچنے والے انشاءاللہ. یہ آپ کا گیٹ ہے, یہاں سے اندر جائیں گے انشاءاللہ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کے مزار پاک کے اوپر انشاءاللہ تعالی. بلیر میرے ساتھ میں انشاءاللہ جنید بغدادی اور آپ کے پیر مسیح نے سیدنا سیدی سکتی رحمت اللہ علیہ, ان دونوں بزرگوں کے مزار پہ انشاءاللہ ہم جائیں گے اور ساتھ ساتھ مہم وارث شریف کی زیارت بھی انشاءاللہ میں کراؤں گا. چلے بندی لے سکتے ماشاء اللہ. حي على الفلاح, حي على الفلاح. الله أكبر, الله أكبر. لا إله إلا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم. ما شاء الله. یہ دیکھ سکتے ہیں سیدنا جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کا اندر مزار پاک ہے اور آپ کی بیرم سے سیدی ستیا مزار پاک کے اندر ہے اور یہ مسجد ہے. ابھی مغرب کا وقت ہو چکا ہے ماشاء اللہ. چلیں اندر چلتے ہیں ان شاء اللہ زیارت کرتے ہیں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر, الله أكبر. أشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله عليه وسلم. حي على الفلاح. الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد.